ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर वासिफ मजीद चौधरी है। मैं एसोसिएट प्रोफेसर जनरल सर्जरी के तौर पे काम कर रहा हूँ लाहौर मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज लाहौर में, और मैं अपना क्लिनिक और प्राइवेट प्रैक्टिस करता हूँ सर्जीमेंट हॉस्पिटल लाहौर में। मैं बेसिकली जनरल सर्जन हूँ और मेरा ज़्यादा इंटरेस्ट जो है वो खाने के रास्ते की डिजीज़ या पेरिएनल डिजीज़ में है। और आज जो है मैं बात करूँगा हमारे एक खाने के रास्ते की बड़ी कॉमन डिजीज़ है जिसको आम ज़बान में बवासीर कहा जाता है या पाइल्स कहा जाता है, और उसकी जो टेक्निकल टर्म इस्तेमाल होती है उसको हेमोरॉइड्स कहते हैं। आज मैं बात करूँगा इनकी वजूहात, जो बवासीर है उसकी वजूहात, अलामात, उसकी तशख़ीस और उसका जो उसका इलाज, तरीका इलाज और सर्जरी के ऊपर मुख्तसरन मैं बात करूँगा। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अच्छा, जो बवासीर है नॉर्मली जो हमारे पखाने के रास्ते के अंदर जो नसें होती हैं खून की, वो नॉर्मली फूली नहीं होती। अगर वो फूल जाएं तो वो बवासीर कहलाती है। तो जब वो फूल जाती हैं तो वो दो तरीके से ज़ाहिर होती हैं। एक जिसमें पखाने के रास्ते आपको खून आता है, और दूसरा पखाने के रास्ते जब आप पखाना करने के लिए बैठते हैं तो कोई चीज़ जैसे मकद से बाहर आती है, ठीक है। तो उनको हम उर्फ़ आम में मोके भी कहते हैं, ठीक है। तो ये दो अलामात हैं इनकी। अब आ जाते हैं इसकी वजूहात के ऊपर। हमारे पाकिस्तान में जो सबसे कॉमन इसकी वजह है बवासीर की, वो है कब्ज़, या जिसको क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन या दायमी कब्ज़ कहते हैं। और कब्ज़ इसलिए होती है कुछ लोगों में, ज़्यादातर लोगों में, कि जिनका फ़ाइबर का इंटेक या जिसका रेशा, उर्दू में हम जिसको रेशा कहते हैं, रेशे का इंटेक कम होता है। तो ये सबसे जो ज़रूरी इसकी जो इम्पॉर्टेंट वजह है वो ये है। तो जो दूसरी वजह है हमारी जो डाइट है उसके अंदर रिफ़ाइंड जो चीज़ें हम आजकल खाते हैं, बाज़ार का खाना खाते हैं, और जिसमें हम एक बैलेंस डाइट नहीं लेते। जिस तरह कि अगर आप हफ्ते में 2 से 3 दिन गोश्त खा रहे हैं, बड़ा गोश्त खा रहे हैं, छोटा गोश्त खा रहे हैं, और आप बैलेंस डाइट नहीं ले रहे, आप सब्ज़ियाँ फलों का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं कर रहे, आप पानी का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं कर रहे, तो ये एक और मेजर वजह है इस चीज़ की। अभी ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें और अपने ओला डॉक वॉलेट में 200 रुपए का क्रेडिट हासिल करें। बवासीर के 4 दर्जे होते हैं। जो पहला दर्जा होता है उसके अंदर सिर्फ खून आता है मरीज़ को पखाने के रास्ते, और जो दूसरा दर्जा होता है उसके अंदर खून भी आता है और उसके साथ मोके बाहर आते हैं, जो कि ख़ुद ही अंदर चले जाते हैं पखाना ख़त्म करने के बाद। जो तीसरा दर्जा होता है उसके अंदर खून भी आता है और मोके बाहर आते हैं, जो कि मरीज़ को ख़ुद अपने हाथ से अंदर करने पड़ते हैं। और जो चौथा दर्जा है बवासीर का, उसके अंदर जो मोके हैं वो बाहर ही रहते हैं, वो अंदर नहीं जाते, और ये वो दर्जा है जिसके अंदर मरीज़ को दर्द हो सकती है। सो नॉर्मली बवासीर के मरीज़ों को दर्द नहीं होती, लेकिन चौथे दर्जे के अंदर दर्द हो सकती है। जो बाकी 2-3 बीमारियां हैं उसके अंदर पेरिएनल एब्सेस है, पेरिएनल फिस्टुला है, और एनल फिशर है। एब्सेस और एनल फिशर के अंदर दर्द हो सकती है मरीज़ को। फिस्टुला और बवासीर के अंदर नॉर्मली दर्द नहीं होती, लेकिन अगर चौथे दर्जे की हो और अगर बाहर ही हो और वो फंस जाए वहाँ आके, तो फिर उसमें दर्द होती है। अब इसकी जो वजूहात हैं मोस्ट कॉमन, वो ये है कि जो हमारी डाइट है उसके अंदर फ़ाइबर की कमी, ठीक है। हम आजकल जो हमारे पाकिस्तान में ज़्यादातर फ़ास्ट फूड का ट्रेंड बन चुका है, उसके अंदर हम रिफ़ाइंड डाइट लेते हैं, जैसे पिज़्ज़ा, बर्गर, और ये मैदे वाली चीज़ें जो हैं, तो ये एक मेजर कॉज़ है कॉन्स्टिपेशन की।
تو ان کو اگر آپ جو بیلنس طریقے سے اپنی ڈائٹ کو لیں تو پھر آپ کو قبض ہونے کا خدشہ کم ہوتا ہے۔ تو اب آ جاتے ہیں اس کی باقی وجوہات کے اندر، تو اس میں پانی کا کم پینا، سٹریس، انگزائٹی، ٹھیک ہے، پھر پریگننٹ خواتین کے اندر جو بچہ دانی ہوتی ہے، جب اس کا سائز بڑھتا ہے تو وہ جسم کی بڑی نسوں کے اوپر وزن ڈالتا ہے اور اس کی وجہ سے پھر بواسیر نیچے پریگننٹ خواتین میں بن سکتی ہوتی ہے۔ تو یہ کچھ میجر اور کامن وجوہات ہیں بواسیر بننے کی۔ اب آ جاتے ہیں ان کے علاج، اور علاج سے پہلے پریونشن۔ تو پریونشن جو ہے وہ ہم اس طریقے سے مریض کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ اگر تو پہلے درجے کی ہے اور جس میں صرف خون آتا ہے، تو اس میں نارملی لائف سٹائل کی موڈیفیکیشن اور کچھ اپنی خوراک میں تھوڑی سی چینجز کرنے سے یہ چیز ٹھیک ہو سکتی ہے۔ تو خوراک میں جو چینجز کرنی ہے اس میں سب سے امپورٹنٹ ہے کہ اپنی ڈائٹ میں فائبر کو ایڈ کریں، اور فائبر جو ہے وہ 2-3 طریقے سے ایڈ ہو سکتا ہے۔ جیسے جو آٹا ہم لیتے ہیں اس کو بغیر چھنے ہوئے چوکر سمیت، ٹھیک ہے، وہ آپ اس کو چکی سے پسوائیں، ٹھیک ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، براؤن بریڈ اور براؤن رائس ایزیلی اویلیبل ہوتا ہے، اس کے اندر فائبر کا کانٹینٹ کافی زیادہ ہوتا ہے، تو وہ لیں۔ ہر طرح کا پھل جس میں فائبر ہوتا ہے، نارملی تقریباً ہر پھل کے اندر فائبر کی کوانٹٹی ٹھیک ٹھاک ہوتی ہے، جس میں سیب ہے، کیلا ہے، آپ کا گرما ہے، جو سردیوں کے پھل ہیں جس طرح کینو ہے، موسمی ہے، تو یہ ہو گیا۔ اور اس کے بعد سبزیاں جس میں آپ دالیں، اور سیلڈ جس میں کھیرا، ٹماٹر، ان سب چیزوں کے اندر فائبر کی ایک اچھی مقدار موجود ہوتی ہے، تو یہ آپ اپنی ڈائٹ میں ایڈ کریں تو اس سے قبض ہونے کا خطرہ کم ہوتا ہے۔ دوسری چیز یہ کہ آپ پانی جو ہے، پانی کا استعمال جتنا زیادہ کریں گے اتنا آپ کو قبض ہونے کا خطرہ کم ہوگا۔ تو نارملی ایک انسان، ایڈلٹ انسان کی ریکوائرمنٹ 8 گلاس ہوتی ہے ڈیلی، تو 8 سے 10 اگر آپ زیادہ پی سکتے ہیں تو اس میں بھی کوئی ممانعت نہیں ہے، تو 8 سے 10 گلاس جو ہے وہ آپ ڈیلی کے پئیں وہ۔ اس کے بعد پھر یہ جو فاسٹ فوڈ ہے، برگر وغیرہ، ان کو اوائڈ کریں ٹوٹلی۔ اور جو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ کہ اپنی لائف سٹائل میں چینجز لے کے آئیں، سٹریس اور انگزائٹی کو کم کریں، رات کو کھانا لیٹ کھانے سے پرہیز کریں، کھانے جو رات کا کھانا ہے اور سونے کے درمیان آپ کا کم از کم 3 سے 4 گھنٹے کا وقفہ ہونا چاہیے، اور اچھی 7 سے 8 گھنٹے کی آپ کی روزانہ کی نائٹ سلیپ ہونی چاہیے۔ تو یہ آپ کا ایک اچھا اگر ردم سلیپ کا پیٹرن ڈیولپ ہوگا تو صبح جو پخانہ ایک سیٹ وقت کے اوپر آتا ہے وہ نارملی آئے گا۔ دوسری چیز، جو لوگ تمباکو نوشی کرتے ہیں ان میں بھی قبض کی شکایت عام ہے، سگریٹ کے پیے بغیر جو ہے ان کو پخانہ نارملی نہیں آتا، تو تمباکو نوشی ویسے ہی مضر صحت ہے تو اس کو بھی آپ اوائڈ کریں۔ تو یہ سمپل ڈائٹری موڈیفیکیشنز ہیں جو آپ کر کے، تو جو گریڈ 1 ہیمرائڈز ہیں اور کچھ حد تک گریڈ 2 میں بھی یہ کام کر سکتے ہیں، کیونکہ مقصد آپ کا صرف کانسٹیپیشن کو اوائڈ کرنا ہے۔ تو گریڈ 3 اور 4 یا درجہ 3 اور 4 کا جو بواسیر ہوتی ہے اس کے اندر یوزلی سرجری ہی اس کا حل ہے، ٹھیک ہے، لیکن سرجری کے بعد بھی کانسٹیپیشن کو اوائڈ کرنے کے لیے جو ساری چیزیں بھی میں نے پیچھے گنوائی ہیں ان کو کرنا ضروری ہے۔ اور سرجری کے بعد جو ہے، جب سرجری ہو جاتی ہے تو اس کے بعد کی جو کچھ احتیاط ہیں کہ آپ کو زخم کو صاف رکھنا ہے، اپنے پخانے والے حصے کو روزانہ دھوئیں، پانی سے دھوئیں اور صاف رکھیں تاکہ وہاں انفیکشن کا خطرہ نہ ہو۔ اور اب جو نیا طریقہ علاج آ رہا ہے اس کے اندر بغیر کٹ کے جو ہے وہ ہم سرجری کرتے ہیں، بجائے اس کے کہ موقعوں کو کاٹیں تو ہم اس کو باندھ دیتے ہیں ان کو، اور وہ وقت کے ساتھ ساتھ جھڑ جاتے ہیں۔ یہ نیا طریقہ علاج بہت افیکٹو ہے، اور اس کے اندر مریض کو درد نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے، اور مریض ایک دن صبح کو اگر آئے گا تو اس کا آپریشن اسی دن ہو کے تو اگلے دن صبح اس کو چھٹی مل جاتی ہے، اور 2 سے 3 دن کے اندر وہ اپنے کام اور ڈیلی روٹین کی ایکٹیویٹیز میں حصہ لے سکتے ہیں۔ تو یہ سارا جو بواسیر ہے اس کے بارے میں یہ ساری معلومات ہیں، اور اگر آپ کو کسی اور معلومات کی ضرورت ہو تو آپ میرا ای میل ایڈریس ہے، اور یا آپ میں اپوائنٹمنٹ بک کر سکتے ہیں میرے ساتھ۔ تھینک یو۔ اب پاکستان کے ہزاروں ڈاکٹر سے ویڈیو کنسلٹیشن کے ذریعے علاج کروائیں۔
تو ابھی اولا ڈاگ ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور گھر بیٹھے اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ اولا ڈاگ، مشکل وقت میں آپ کے ساتھ۔